अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पॉलिसी मैटर्स में खुश आमदीद। नाज़रीन, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने 2 रोज़ हुए पाकिस्तान के लीडिंग आर्टिस्ट को बुलाया प्राइम मिनिस्टर हाउस। उन्होंने वहाँ उनसे बातचीत की और उन्होंने ये कहा, उनसे एडवाइस ली कि किस तरीके से टेररिज्म को मुल्क से ख़त्म किया जाए, किस तरीके से दहशतगर्दी में कमी आए। बहरहाल ऑन द ग्राउंड सिचुएशन कुछ ऐसी है, कराची में टारगेट किलिंग जारी है, बलूचिस्तान का कुछ सियासी कुछ सिक्योरिटी मसला है, पेचीदा होता जा रहा है। बलूचिस्तान के लोग बहुत नाला हैं, मिसिंग पर्सन्स हैं सैकड़ों में वहाँ। और साथ साथ बदकिस्मती से हमने देखा कि पिछले 24 घंटों में बलूचिस्तान ही के जो कैपिटल है क्वेटा में, वहाँ एक नया फ्रंट शुरू हुआ। एक फ्रंट जो मौजूद था, शायद ये सही होगा कहना कि वो फ्रंट गर्म हुआ। नाजरीन, कुछ 24 घंटे के अंदर अंदर तकरीबन 20 के करीब पाकिस्तानी वहाँ मारे गए। और ये जो लोग मारे गए हैं उनकी जो जिम्मेदारी उठाई है नाजरीन, एक कल अदम जमात है लश्कर जंगवी, उन्होंने पाकिस्तान के जो सहाफ़ी हैं जो क्वेटा में मुकीम हैं, वहाँ प्रेस क्लब में उन्होंने वहाँ फ़ोन किया और उनसे कहा कि जिम्मेदारी हम लेते हैं। और लश्कर जंगवी ने नाज़रीन कुछ महीने पहले एक फतवा भी जारी किया जिसमें उन्होंने कहा एक फ़िरक़े के लोगों को मारना जायज़ है, इस्लामी है और ये होना चाहिए। नाज़रीन, आज बात करेंगे क्वेटा का जो फ्रंट है वो आगे क्या होगा इस पर, और क्या ये अवॉइड किया जा सकता था जो ट्रेजेडी कल हुई है, आज हुई है, इस पर आज बात करेंगे। नाज़रीन, पहले देखते हैं कि हुआ क्या क्वेटा में। टेररिस्ट होता है, उसका कोई मजहब नहीं होता और ना वो मजहब देखता है, ना वो रंग देखता है, ना कुछ और चीजें देखता है। आपसे भी मेरी दरख्वास्त है कि हमारी मदद करें और आवाम से भी मेरी दरख्वास्त है हमारी मदद। हम कोई जादूगर नहीं है। इसके लिए मैं भी बलूचिस्तान की विजिट करूंगा नेक्स्ट 3-4 डेज में एंड आई डिस्कस विद द चीफ मिनिस्टर, देखूंगा उनको किस चीज़ और की जरूरत है। अगर फ्रंटियर कोर को में और कुछ इख्तियार देने की जरूरत महसूस हुई या उनको किसी ऐसी जगहों पर जहाँ 3-4 डिस्ट्रिक्ट में ज़्यादा ट्रबल है वहाँ उनको डिप्लॉय करेंगे इंशाल्लाह। नाजरीन, बहुत ही ज़्यादा घिनौना वाक़या 2 वाक़यात हुए। आपने सुना कि आईजी साहब फरमाते हैं बलूचिस्तान के कि हम कोई जादूगर नहीं है, अवाम से कह रहे हैं हमारी मदद करें। और जो इंटीरियर मिनिस्टर साहब हैं रहमान मलिक साहब, वो ये कहते हैं कि मैं क्वेटा का दौरा करूंगा। दौरे वो कराची के भी बहुत करते हैं। बहरहाल ये पूरे मुल्क के लिए एक सोच विचार का मुकाम है कि ये बात क्वेटा में क्या हुई और फिर इसको रोका जा सकता था या नहीं रोका जा सकता था, और आगे बढ़ के इस पर क्या करने की ज़रूरत है। नाज़रीन, इसको डिस्कस करने के लिए स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं आसमा अरबाब आलमगीर साहिबा, ये इनका पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ है, MNA हैं ये और प्रेसिडेंट है KPK वुमेन्स विंग पीपल्स पार्टी की। उनके साथ तशरीफ रखते हैं सेनेटर अब्दुल मालिक साहब, ये प्रेसिडेंट हैं नेशनल पार्टी के, और हारून रशीद साहब जो कि एक सीनियर तज्जिया निगार है, जानी पहचानी शख्सियत हैं और बहुत पॉपुलर हैं। नाज़रीन, फ़ोन लाइन पे हमें ज्वाइन किया है सेनेटर मौलाना गफूर हैदरी साहब ने। ये लीडर हैं अपोजिशन के सेनेट में, JUIF से ताल्लुक़ है इनका और इनका ताल्लुक़ बलूचिस्तान से भी है। और हमें क्वेटा से ज्वाइन करेंगे नाज़रीन जनरल अब्दुल कादिर बलोच साहब, ये MNA हैं और गवर्नर भी रह चुके हैं बलूचिस्तान के। शहजादा जुल्फ़िकार आर ओन कॉलीग जर्नलिस्ट हैं और ये बलूचिस्तान को कवर कर रहे हैं पिछले 20 साल से। वेलकम टू एवरीबॉडी। मौलाना साहब, आपसे हम छोटी सी बात करना चाहते हैं, इसलिए पहले करेंगे कि ये जो हुआ वाक़या, ये पहले परसों एक मस्जिद के इमाम का कत्ल हुआ, उसके बाद ये 20 लोग मारे गए और लश्कर जंगवी जो कलअदम जमात है उसने क्वेटा में प्रेस क्लब में फ़ोन करके उन्होंने जिम्मेदारी ली और फिर जर्नलिस्ट ने आज अखबारों में भी लिखा कि ये पार्टी इसने ये कत्ल किए तमाम। तो आप क्या कहेंगे इसके बारे में? जिंदगी में
اس قسم کی کارروائی میں ملوث ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. فرضی نام سے بھی اس طرح کی بہت ساری چیزیں آتی ہیں. بلوچستان تو جی ویسے بھی پہلے سے وہاں آگ جل رہی ہے اور بڑی بڑی شخصیات نواب اکبر بگٹی اور دیگر بلوچ لیڈر جو ہے وہ بے دردی سے قتل کیے گئے. آج تک اس حوالے سے نہ حکومت نے کوئی سنجیدہ قدم اٹھایا. نہیں اب بے شک مولانا صاحب صحیح فرما رہے ہیں کہ اور زیادہ اقدامات کرنے کی ضرورت ہے، اور آپ نے بھگتی صاحب کے بارے میں کہا، اس سے کوئی انکار نہیں. بہت جو بلوچستان ہے اس وقت ایک بڑا ٹریجک وہاں جو ماحول ہے، ایک سچویشن ہے. یہ بتائیے کل کے حوالے سے، یہ جو کل عدم تحریک ہے اس کے حوالے سے انہوں نے ذمہ داری لی اور پھر ایک فتویٰ بھی انہوں نے جاری کیا. بظاہر تو ان کی طرف سے آیا، یہ ہم نے دیکھا کہ مختلف لوگوں نے اس کو آگے پروجیکٹ بھی کیا. یہ سائبر سپیس انٹرنیٹ پر بھی تھا جس میں انہوں نے کہا بھی، ایک فرقے کا نام لے کے کہا کہ یہ واجب القتل ہیں، کہ ان کا کوئی تعلق نہیں ہے بلوچستان سے، ان کو ہمارے درمیان سے چلے جانا چاہیے. آپ کہہ رہے ہیں یہ سب فرضی باتیں. میں نے کہا کہ دیکھیں ہمارے ملک میں تو بہت سارے ایسے بڑے بڑے واقعات ہوئے ہیں اور اس کا کوئی جو محرک ہے وہ ابھی تک منظر عام پہ اس کو نہیں لایا. اچھا، بہت شکریہ ہمارے سے بات کرنے کا. اس سے پہلے آپ سے گفتگو کا آغاز کریں، ہم جنرل صاحب سے پوچھ لیتے ہیں. یہ کوئٹہ میں بیٹھے. جنرل صاحب، آپ نے سنا کہ مولانا صاحب نے کیا فرمایا. انہوں نے کہا کہ یہ اگر کل عدم تنظیم نے ذمہ داری لی ہے، یہ فرضی بات بھی ہو سکتی ہے، یہ ضروری نہیں کہ وہ ذمہ دار ہوں جو کہ کوئٹہ میں ہوا ہے کل اور آج. میں مولانا صاحب سے اتفاق نہیں کرتا ہوں. مولانا صاحب نے پتہ نہیں کیوں اس کو اوائڈ کرنے کی کوشش کی ہے. کم و بیش پچھلے سال 1.5 سال کے عرصے میں تقریباً اہل تشیع کے 60 سے اوپر افراد مارے گئے ہیں مختلف واقعات میں، اور اس کی ذمہ داری متواتر قبول کی جاتی رہی ہے. اور سرکار نے ان کے مارنے والوں کے بارے میں کوئی اور خبر بھی لوگوں کو لا کے نہیں بتایا کہ اگر یہ لوگ اس میں ملوث نہیں ہے تو کون اس میں ملوث ہے. وہ ذمہ داری اس کی قبول کرتے رہے ہیں، بڑے فخر سے قبول کر رہے ہیں. ساتھ ہی انہوں نے اس مولانا صاحب جو دوسرے یہاں پر اہل سنت کے جو مارے گئے تھے، اس کے ریونج کے طور پر یہ کل اور آج کی کارروائی کو انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے کی ہے. تو یہ چیزیں بالکل واضح ہے، صاف ہے. میرے خیال میں جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کون اس میں ملوث ہے، اس میں میرے خیال میں شک کی کوئی گنجائش نہیں ہے. آپ کہہ رہے ہیں شک کی کوئی گنجائش نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب یہ فرما رہے ہیں جنرل صاحب کہ شک کی کوئی گنجائش نہیں ہے. کوئی اور تنظیم قبول کرتا نہیں ہے، ان کو لوگ مارے جا رہے ہیں، تو پھر اگر کوئی یہ کہے کہ جی یہ وہ نہیں اور کوئی اور ہو سکتا ہے یا شک ہے اس میں، تو میرے خیال میں آئی ڈونٹ تھنک دیر از اینی ڈاؤٹ. تو آپ کہہ رہے ہیں وہ ویک بات ہے. بتائیے ڈاکٹر صاحب، آپ کا بھی تعلق ادھر ہی سے، آپ اتفاق کر رہے ہیں یہ جو جنرل صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ یقیناً جو تنظیم کہہ رہی ہے اس کی ذمہ داری ہے؟ میں سمجھتا ہوں سر جی، چاہے کوئٹہ کا مسئلہ ہو، بلوچستان کا مجموعی مسئلہ ہو، یا کراچی کا ہو، یا پاکستان کا مجموعی جو ہے نا وار آف ٹیرر ہو یا جہادی تنظیم میں، ہم سب کو پتہ ہے لیڈرشپ کو، چاہے پولیٹیکل لیڈرشپ ہو، چاہے ملٹری لیڈرشپ ہو، چاہے دوسرے لیڈرشپ ہو. اب بلوچستان میں کوئی چیز ہو رہا ہے، اگر میں کہوں کہ جی مجھے پتہ نہیں ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ مجھے پتہ ہے. یہ حکمرانوں کا وہی فصل ہے جو لوگوں نے بویا ہے، خاص طور پر آمروں نے. آج وہ اجدیا بن گیا ہے، سوسائٹی کو ڈس رہا ہے مختلف اشکال میں. بدقسمتی سے بلوچستان میں اتنا ٹالرنس پہلے تھا، آپ سوچ نہیں سکتے تھے. بے شک کسی ہندو کو مارنا ہمارے لیے بہت بڑا جو ہے نا، وہ ہم اس کو اخلاقی طور پر، روایتی طور پر غلط سمجھتے ہیں، یا کسی عورت کو. تو میں سمجھتا ہوں بدقسمتی سے بلوچستان اس وقت انتہائی خراب صورتحال میں ہے. جی. اور جو اہل تشیع کا جو یہ سلسلہ شروع ہوا ہے، اس میں جیسے آئی ایگری ود جنرل قادر کہ اس میں لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے مارا ہے. اگر ہم کہیں کہ آپ نے نہیں مارا، وہ کہتے ہیں ہم نے مارا ہے. ٹھیک ہے نا. اور وہ تنظیمیں ہیں، لٹریچر میں ہے، گورنمنٹ کے ریکارڈز میں ہے. تو میں سمجھتا ہوں فتوے انٹرنیٹ پہ آ جاتے ہیں. ضرورت ہے صبر کی ہے کہ ہم حقیقت پسند بنے، اور جو ہمارا فیڈرل گورنمنٹ ہے، پروونشل گورنمنٹ ہے، اور خاص طور پر میں آپ کو دیکھیں نا بلوچستان کے ساتھ کیا زیادتی ہو رہی ہے. کراچی
ہمیں سمجھتے ہیں کہ کراچی میں بھی امن ہونا چاہیے، لیکن کراچی میں ایک واقعہ ہوتا ہے، پریزیڈنٹ سے لے کر رحمان ملک تک بھاگ کے چلے جاتے ہیں، لوگوں کے پاؤں پڑتے ہیں کہ جی آپ یہ کریں۔ بلوچستان میں گزشتہ 3.5 سال سے ہم چیخ رہے ہیں کہ جی یہاں نوجوان مارے جا رہے ہیں، یا مذہبی فرقہ واریت بڑھ رہا ہے، یہاں جو ہے نا آپ جا کے انٹروین کریں۔ کوئی نہ فیڈرل گورنمنٹ ٹرسٹ سے مس ہو رہا ہے، نہ پروونشل گورنمنٹ، دونوں، خاص طور پر پروونشل گورنمٹ، وہاں لینڈ آرڈر کا کوئی نام ہی نہیں ہے۔ آپ صحیح فرما رہے ہیں، ہم اس پہ آئیں گے۔ جو براڈ ایشو میں ان کے پاس جانا چاہتی ہوں، ہارون رشید صاحب کے پاس، ہم اس لیے ہارون رشید صاحب کل کے واقعے اور آج پر فوکس کر رہے ہیں کیونکہ ہم یہ دیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں آیا اس طرح کی چیز روکی جا سکتی تھی یا نہیں۔ آپ بتائیے، جو جنرل صاحب نے کہا، پھر ابھی ڈاکٹر صاحب نے کہا، آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں کہ یہ اس طرح کی تنظیمیں ہیں جو کہ یہ کر رہی ہیں؟ ایک بلوچستان کا لارجر کوسچن ہے۔ جناب والا دیکھیے، کوئی آدمی جو ہے وہ سورج چڑھا ہوا اور کہے کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی، اس کا کوئی علاج نہیں ہے۔ 450 سال کی فرقہ واریت کی کشمکش کی تاریخ ہمارے بالکل سامنے ہے۔ جی ہاں، یہ سنی کیولری کا اور شیعہ عمرہ کی سے تلخی شروع ہوئی، اس میں مذہبی ایلیمنٹ داخل ہوا، قتل کے فتوے دیے گئے، واپس لیے گئے۔ 1857 کی جنگ آزادی میں لکھنؤ پہ کچھ ایک مذہبی گروہ کا قبضہ ہوا۔ یہاں صوبہ سرحد کی ایک تاریخ ہے جس کا نام پختونخوا ہے۔ دیکھیے، مذہبی فرقہ واریت پھیلائی جاتی ہے، بنیادی بات یہ ہے۔ لیکن پاکستان میں تو امن چین تھا نا جی 80 سے پہلے۔ میری عرض سنیں، وہ تو ہماری آبادی تو ٹالرنٹ ہے، یہ تو کچھ لوگ پھیلاتے ہیں۔ 80 سے پہلے یہاں کوئی شیعہ سنی ایک دوسرے سے لڑنا نہیں چاہتا، اس کا بندوبست کیا جاتا ہے۔ دیکھیے، اربوں سے پیسہ آتا ہے، ایران سے پیسہ آتا ہے، دبئی کی ان کی ایمبیسیوں کے ذریعے پیسہ آتا ہے، نام بتائے جا سکتے ہیں، اس سے فساد پیدا ہوگا، اس لیے میں نام نہیں لے رہا کسی کا۔ یہ پراکسی وار بھی ہے، اس کو دیکھیے دشمن ہمیشہ ایکسپلائٹ کرتا ہے، جس طرح امریکہ ایکسپلائٹ کرتا ہے ہماری فوج اور سول لیڈرشپ کی اختلافات کو۔ گزارش یہ ہے کہ مسئلے کو سمجھنے چاہیے، آنکھیں بند کر لینے سے مسئلہ حل نہیں ہو جاتا۔ کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر لینے سے بلی بھاگ نہیں جائے گی۔ مسئلہ یہ ہے کہ مدارس میں نفرت کی تعلیم دی جاتی ہے، مساجد میں تعلیم دی جاتی ہے، سب نہیں، بہت اچھے لوگ بھی ہیں جو اس آگ کو بجھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اب یہ جو لوگ ہیں سپاہی صحابہ کے، کیا یہ افغانستان میں طالبان کے پاس پناہ نہیں لیتے تھے؟ میں نے خانہ کعبہ کے سامنے کھڑے ہو کے حافظ حسین احمد سے پوچھا، انہوں نے کہا وہ کہتے ہیں چھپ جاتے ہیں۔ چھپ نہیں جاتے تھے، ہمیں تسلیم کرنا چاہیے۔ ایران ملوث ہے اس میں، عرب ممالک اس میں ملوث ہے، پاکستان نے ہم نے اس کو چراغا بنا دیا ہے، یہاں عرب شہزادوں کو آپ زمینیں دے دیتے ہیں۔ جب آپ اپنی ساورنٹی کی حفاظت نہیں، دیکھیں 2 پہلو ہیں، ایک ہے ایک فرقہ واریت پھیلانا، ایک دوسرے ملکوں کا اس میں ملوث ہونا اور دشمن کا اس سے فائدہ اٹھانا، اور ایک یہ ہے کہ پولیس انکمپیٹنٹ ہے، اس کو ہم نے پولیٹیسائز کر دیا ہے، حکمران انکمپیٹنٹ ہیں، اس کو ہم ٹھیک سے استعمال نہیں کر سکتے۔ میں بار بار آپ لوگوں سے پوچھتا ہوں ہر پروگرام میں تقریباً کہ 95 میں کیسے کراچی میں امن ہو گیا تھا؟ ناظرین، اس پوائنٹ پہ ہم بریک پہ جاتے ہیں، اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم اس گفتگو کو ادھر سے جاری رکھتے ہیں جہاں ہم نے چھوڑا تھا۔ واپس آئیں بلوچستان پہ، اور یہ بات آپ کی ٹھیک ہے، خطے میں وہ ہے گریٹ گیم، وہ ہمیشہ سے چل رہی ہے، لیکن مجھے ایک پوائنٹ اجازت دیجیے۔ دیکھیے، بنیادی بات ہے عدل۔ جب عدل نہیں ہوگا، غیبت ہوگی، بغض و عناد پیدا ہوگا، جتھے داری ہوگی، لوگ ایک دوسرے کو ماریں گے۔ جب اسٹیٹ اپریٹس عدل فراہم نہیں کرتا، عدالتیں اور پولیس اس کی ضمانت نہیں دیتی، اور حکمران بے حس ہوتے ہیں، جیسے بلوچستان میں ہیں، جیسے مرکز میں ہیں، تو پھر ہر طرح کی خرابیاں پیدا ہوں گی۔ لیکن آسما، یہ دیکھیں، اگر یہ ابھی کہہ رہے ہیں، ڈاکٹر صاحب فرما رہے ہیں، اور یہ جنرل صاحب کوئٹہ میں بیٹھ کے یہ کہہ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک تواتر کے ساتھ فرقہ واریت نے پروان چڑھا ہے، وہاں لوگ مار رہے ہیں، جیسے انہوں نے کہا کہ جو جہادی تنظیمیں یہ سب اس میں ملوث ہیں۔ تو اگر یہ آپ سب نہیں ہے جی ملوث فرقہ واریت میں، سب ملوث نہیں، بہت بعض ہیں، لیکن اب جیسے یہ جو مسجد کے امام جو مارے گئے، ان کے حوالے سے کہا گیا کہ جی بہت دونوں طرف سے نفرتیں پھیلائی جاتی ہیں، ان کے حوالے سے کہا گیا کہ پھیلائی گئی، ان کو مارا گیا، یہ وہ۔ اچھا، یہ مسجد جو تھی، یہ وہاں کی جونیئر آفیسر کالونی کی مسجد تھی، حکومت کی مسجد تھی، تو اس میں اس طرح کے مولوی جو تھے جو کہ نفرت پھیلا رہے تھے، ہی واز امپلائڈ دیر، اور وہ بات اپنی متواتر کرتے جا رہے ہیں۔ ان کا مارنا بڑا ٹریجک ہے، اور اس کے بعد جو ہوا وہ بھی بہت ہی ٹریجک ہے۔ یہ چیزیں اوائڈ نہیں کر سکتی ریاست، حکومت، سیاسی حکومت؟
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप बिल्कुल बचा फरमा रहे हैं कि अगर कोई सियासी सिस्टम आता है उस मुल्क में तो उसकी ज़िम्मेदारी है कि ये फ़िरकावारियत, और ये फ़िरके आज से पाकिस्तान में नहीं है, 47 से तकरीबन ये सारे के सारे फ़िरके तकरीबन 90% इस मुल्क में मौजूद थे और इन्हीं ख़ित्तों में और इन्हीं सूबों में बसर थे और ज़िंदगी गुजार रहे थे एक डिसेंट लेवल पे। लेकिन यहाँ पर हम रूल आउट इसलिए ये नहीं कर सकते कि बलूचिस्तान इज़ ऑलमोस्ट कॉन्स्टिट्यूटिंग हाफ ऑफ पाकिस्तान। इसमें कोई ना कोई कहीं ना कहीं देयर इज़ एन इंटरनेशनल एलिमेंट मौजूद है जो आपके कभी उसको नाम दिया जाता है फ़िरकावारियत का, कहीं ना कहीं उनका। देखें जी, इंटरनेशनल एलिमेंट तो फिरका मतलब कि आपके मुल्क में जो हो रहा है, कोई तो इनको पाकिस्तानी सबको बिठा दे, सब फिरकों को बिठा दे। कोई जब भी आप किसी मुल्क में अमन को ख़राब करते हैं और ऐसे मुस्लिम ममालिक में, तो हमेशा फ़िरकावारियत एक बहुत आसान एक इनके लिए टॉपिक होता है, एक एलिमेंट होता है। खुद हमारी रियासत में नहीं फैलाई फिरकावारियत। नहीं, आपकी रियासत या आपके कोई प्रो पाकिस्तानी एलिमेंट कभी ये नहीं करेंगे। समवेयर देयर इज, और हमें मालूम है और मेरे ख्याल में आपको भी मालूम होना चाहिए कि इसमें हमेशा कोई ना कोई फॉरेन एलिमेंट कहीं ना कहीं मौजूद होता है, क्योंकि पाकिस्तान किसके हक में आता है कि बलूचिस्तान शुड बी। शहजादा आप बैठे हमारी सिचुएशन गुफ्तगू सुन रहे हैं शहजादा जुल्फिकार साहब, आप हमारी तो बताइएगा कि आप ऑन द ग्राउंड, आप तो पिछले 15-20 साल से कवर कर रहे हैं क्वेटा और बलूचिस्तान। ये जो कल का वाकया हुआ है, और आप उससे प्रोग्राम से पहले बात भी कर रहे थे कि एज ए रिपोर्टर जिस तरह के आप लोगों को पैगाम आते हैं, जिस तरह के थ्रेट्स आते हैं, तो आप बताइए आप इसको किस तरीके से देखते हैं? देखें जी, पहले तो आपने जिक्र किया प्रेस का और उन रिपोर्टर्स का। वाकई इस वक्त बलूचिस्तान का प्रेस बड़ा अंडर प्रेशर काम कर रहा है। प्रेशर मुख्तलिफ तरफ से, गवर्नमेंट की एजेंसीज़ हैं वो प्रेशर डालती हैं, मिलिटेंट्स हैं वो प्रेशर डालती हैं, मजहबी हों या दूसरे। कहने का मकसद ये है कि बहुत ही इस वक्त अंडर प्रेशर काम कर रहे हैं। और दूसरी बात, बिल्कुल जो गुफ्तगू है, बिल्कुल मौलाना साहब, पता नहीं उनकी शायद कोई मजबूरी होगी कि मौलाना साहब ने कोई शायद बात नहीं की उनके बारे में और वो खुल के बात नहीं कर सके। सबको पता है कि अगर वो लोग इस वक्त माने या ना माने, क्लेम करें या ना करें, सबको पता है कि वो कौन लोग हैं और क्या। और बिल्कुल आप लोगों ने खुल के कह दिया, तमाम ये वो एलिमेंट्स हैं जो पंजाब में थे। पंजाब से बहुत ही एक हैवी क्रैकडाउन हुआ, बलूचिस्तान में ये चीज़ नहीं थी, और उसके बाद वो सारे वहाँ आए, उन्होंने पनाह ली। वही रूट था, वहाँ से वो कंधार जाते थे, अफगानिस्तान जाते थे और तालिबान के साथ लड़ते रहे। मैं खुद उन गाड़ियों में, उन किराए की गाड़ियों में हमारे साथ वो लोग कई दफ़ा मिले हैं जो सिपाही साहबा के लोग थे। एक गाड़ी में हमने ट्रैवल किया कंधार तक, वो अपने एक्सपीरियंस हमें बताते थे। उसके बाद फिर ये जो मस्तुंग का बेल्ट है, डेरा मुराद है, मच है, ये चीज़ें वहाँ हैं और बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है इस वक्त। अब तो मुझे तो ये शायद आप लोगों को मैं बताऊं और अपने नाज़रीन को कि पहले तो मोटरसाइकिल पे आते थे, अब गाड़ी में क्यों मोटरसाइकिल पे, इसलिए कि बहुत जल्दी वो निकल सकें। अब तो गाड़ी में आते हैं। कल वाला वाक़या भी आया है, वो मुसल्लह लोग गाड़ी में थे। आज भी जो सुबह वाक़या हुआ है वो भी गाड़ी में आए और वो आराम से निकल गए। तो ये एक इस तरह सी चीज़ें हैं कि जिसमें मेरे सवालिया निशान गवर्नमेंट के लिए भी है। इंटेलिजेंस एजेंसीज जो हमारी, जो सब पर नज़र रखते हैं, तमाम पॉलिटिकल लोगों पर नज़र रखते हैं, जिनकी तवज्जो यहाँ होनी चाहिए, वो इस पर देखें। पुलिस है, पुलिस वो राव हाशिम साहब कहते हैं हम जादूगर नहीं है, बिल्कुल ठीक है। लोगों का ताउन, लोगों का इत्तेमाद उनको वो लेना पड़ेगा, फिर किधर जाके शायद उनको इस मामलात में कामयाबी हो। अदरवाइज़ तो वैसे मैं आपको बताऊं कि ये 2 दिन शायद मेरे ख्याल में, आज आपने भी प्रोग्राम किया, इससे पहले भी कोई वो एक आध प्रोग्राम ज़रूर आता है, मुख्तलिफ TV चैनल्स कवर करते हैं, लेकिन यकीन करें कि 2-3 साल से फ़िक्रवारियत की जो एक हवा है उस हमारे सूबे में किसी को कोई गरज नहीं है, सिवाय इतना है कि एक बयान वो दे देते हैं, कंडेम कर देते हैं, और बाद में 2-3 लोग जो बेचारे अपने जान से हाथ धो बैठते हैं, उनके लिए तो सरकारी लोगों की तरफ से कोई एक स्टेटमेंट भी नहीं आता। तो एक किस्म के ये हम समझ लें कि हम भेस हो गए हैं। जी
جی جن صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ تو بلوچستان میں گورنر بھی رہے ہیں، جنرل مشرف کے آپ دور میں تھے، آپ آرمی میں بھی رہے ہیں، یقیناً انٹیلیجنس ایجنسیز کے بھی کام سے آپ کا واسطہ رہا ہوگا، اب آپ ناؤ یو آر اے پولیٹیشین، تو یہ جو کیا ہم سمجھے، جیسے ابھی آسما کہہ رہی تھیں اور ہارون رشید صاحب کسی حد تک کہہ رہے تھے کہ یہ بین الاقوامی ایک صورتحال ہے، ایک فیکٹر ہے، ہاؤ امپورٹنٹ از دیٹ فیکٹر بھی ہے نا جی کراس بارڈر ہاں نہیں ہمارے اندر کیا سخت نہیں ہے کہ ہم اس کو سنبھال پائیں، اس کو کنٹرول کر پائیں؟ جی میں جہاں تک ہسٹوریکل پرسپیکٹو کا اس کا تعلق ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ 400 سال 450 سال سے یہ کارروائی جاری ہے، لیکن اس میں اس قسم کا کچھ تو خون انوالو کبھی نہیں تھا جو پچھلے 8-10 سال میں پاکستان میں رہا ہے. اور اس وقت جہاں تک فرقہ واریت کا تعلق ہے، اکا دکا واقعہ ہو جاتا ہے کراچی میں یا پنجاب میں، کبھی ایک آدھ واقعہ پچھلے 1.5 سال میں ہوا، لیکن بلوچستان میں یہ کارروائی تواتر سے جاری ہے. اور یہ کارروائی آج سے تقریباً 1.5-2 سال پہلے کی بات ہے کہ یہاں پر ایک بہت ہی خطرناک قسم کا ایک ملزم تھا جس کو انہوں نے پکڑا ہوا تھا، اور یہاں پر چھاونی کے پولیس اسٹیشن میں یہاں پر بند تھا اور اس کو سب جیل ڈکلیئر کیا ہوا تھا. وہ جیل سے وہاں سے بھاگا ہے اور بھاگنے کے بعد پھر یہ تمام کی تمام کارروائی اس میں یہ تیزی آ گئی اور یہ تواتر سے جاری ہے. اور کیوں نہیں اس کے اوپر کنٹرول کیا جا سکا ہے، کیوں نہیں کنٹرول کر رہے ہیں؟ جادو کی چڑی کی بات کر لینا اور یہ کر لینا ٹھیک ہے، اپنی جگہ پہ وہ باتیں صحیح ہیں، لیکن مجھے ٹوٹل انٹیلیجنس فیلور لگتا ہے. اگر یہ مولانا صاحب جو کہ قتل کیے گئے آج سے 2 دن پہلے، اور اگر وہ اس قسم کی اسپیچز کر رہے تھے جس میں فرقہ واریت کو ہوا دے رہے تھے، اور پھر یہ باتیں کی جاتی ہیں کہ جی فون کر کے لوگوں نے ذمہ داری قبول کر لی، میرے خیال میں یہ معلوم کر لینا کہ ان کے پیچھے کون ہے، ان کے ماننے والے کون ہیں، اور کون وہ لوگ ہیں جن کی تقریروں سے متاثر ہو کے اس قسم کی کارروائی کرتے ہیں، یہ وہ چیزیں ہیں، یہ وہ ایریاز ہیں جہاں پر توجہ دینے کی ضرورت ہے، جنہوں نے انٹیلیجنس کلیکٹ کرنا ہے، ان کو انالائز کرنا ہے، ان لوگوں کو ٹریک کر کے پھر گرفتاری کے لیے بندوبست کرنا ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جس کے اوپر پرابیبلی حکومت فیل ہو رہی ہے، جس میں فوکس کرنے کی ضرورت ہے. مرکزی حکومت کا تعلق ہے تو جی نہیں میں کہہ رہی ہوں، آپ صحیح کہہ رہے ہیں، فوکس کرنے کی ضرورت ہے. ناظرین اس پوائنٹ پہ ہم بریک پہ جاتے ہیں، اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین، ہم اس گفتگو کو ادھر سے جاری رکھتے ہیں جہاں ہم نے چھوڑا تھا. ہارون رشید صاحب دیکھیے بین الاقوامی ایک فیکٹر ہے، لیکن کلیئرلی جو لوگ ہیں ان کا گراؤنڈ وہ سب سمجھ رہے ہیں کہ فرقہ واریت ہے اور پروان چڑھی، اور پچھلے 2-2.5 سال میں ڈاکٹر صاحب تو کہتے ہیں 3-3.5 سال میں، اور آپ کے ادارے تو ہیں، اس کو کنٹرول کیوں نہیں کر پا رہے؟ دیکھیے جو اس طرح کی جنگیں ہوتی ہیں وہ تنہا حکومتیں نہیں لڑتی ہیں، وہ ساری قوم مل کر لڑتی ہے. اس میں ایک رول ہے پولیس کا، ایک ہے انٹیلیجنس کا، ایک ہے شہریوں کا اور سیاسی جماعتوں کا. سیاسی جماعتوں کا آپ رویہ مولانا غفور حیدری صاحب کو آپ نے دیکھ لیا کہ پتہ نہیں کس نے کیا ہے، تو ہوتا ہی رہتا ہے. اچھا وہ جماعت بڑی امپورٹنٹ ہے اس قصے میں، اس کے رول پہ آپ غور فرمائیں کہ اس کو کیموفلاج کرنا اور اس کو گندگی کو قالین کے نیچے دھکیلنا، اس کا مقصد کیا ہے؟ سپورٹ بھی تو ریاست نے دیکھیں تبلیغی جماعت کے مرکز سے لوگ پکڑے گئے ہیں. وزیر داخلہ ایک بات ٹھیک کہتا ہے، کھڑا نہیں ہو سکتا، اس کی اپنی مارل سٹینڈنگ نہیں ہے، اس پہ کھڑا ہو. دیکھیں 2-3 حصے ہیں اس کے. ایک ہے انٹیلیجنس گیدرنگ. انٹیلیجنس گیدرنگ ممکن ہے، لیکن بلوچستان میں پولیس کا حال کیا ہے؟ بلوچستان میں پولیس کی بھرتی کیسے ہوتی ہے؟ پیسے لے کے بھرتی ہوتی ہے. 90% بی ایریا ہے. آپ ایک صوبہ چلا رہے ہو، 90% بی ایریا ہے، اور بلوچ سردار اس میں لیویز کے لوگ بھرتی کریں گے، وہ ان کے ساتھ لائل ہوں گے، پیسے سردار کو ملیں گے کہ وہ آگے ڈسپرس کرے گا. یہ کام ہو رہا تھا 7-8 سال پہلے. یہ منصوبہ بنا، ڈاکٹر سڈل نے بنایا، اس کو اے ایریا بنایا جا رہا تھا. 10 ارب روپے اس پہ خرچ کیے گئے، اور بعد میں یہ اسمبلی آئی، انہوں نے کہا ہمیں سوٹ نہیں کرتا، سرداروں کو سوٹ نہیں کرتا، لوکل لیڈرز کو سوٹ نہیں کرتا، اور اس کو ختم کر دیا گیا. پولیس کو جب تک آپ موٹیویٹ نہیں رکھیں گے، اس کو بالکل ڈاکٹر صاحب یہ مسئلہ میرے سنیں، اس کو فری ہینڈ دینا پڑے گا قانون کی حدود کے اندر. اچھا دیکھیں نہیں، آپ ایک جو efficient administrative law enforcement system جو ہے اس کی بات کریں، اس کے بغیر کیسے ہو سکتا؟ Is this how you see it? سر میرے کہنے کا مطلب بھی میں جو سمجھتا ہوں فرینکلی آپ کو کہتا ہوں کہ پہلی بات یہ ہے کہ یہ جو تھیوری آف ڈینائل ہے اس کو اب ہمیں چھوڑنا پڑے گا. کون اس میں ملوث ہے؟ اس میں تمام آپ کے مینلی آپ کے جو اسٹیبلشمنٹ ہے،
اگر اسٹیبلشمنٹ کہتا ہے ڈاکٹر صاحب سیاسی جماعتیں بھی اسٹیٹ آف ڈینائل میں لیٹ می ٹو کلیئر یا پولیٹیشینس ہیں کہ اگر ہم کہتے ہیں کہ جی یہاں پہ ہمیں معلوم نہیں ہے کہ فرقہ واریت فرقہ واریت ہے، کون چلا رہا ہے، اس پہ ہزاروں بکس آئے ہیں، لوگ مر گئے ہیں ان کو انویسٹیگیٹ کرتے ہوئے. ریسنٹلی جو بندہ مر گیا، تو میں سمجھتا ہوں کہ شہزاد تھیوری آف ڈینائل کو ان کو ختم کرنا پڑے گا. نواب بگٹی کو پہاڑوں کے اندر مار سکتے ہیں، لیکن جہاں مارنے کے لیے وہ تیار ہوں تو کہاں تک جا سکتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ سب کو پتا ہے. آئی ایگری ود ہارون، بٹ یہی سردار اور نواب جن کو بلوچستان لیز آؤٹ کیا ہے، کس نے کیا ہے؟ ایجنسیوں نے کی ہے. جی اسٹیبلشمنٹ نے کیا. ایجنسی وہاں پہ الیکشن نہیں چھوڑتے ہیں. میں نے الیکشن کنٹیسٹ کی 2002 میں، مجھے پتا ہے کہ مجھ پہ کیا بیتی. ایجنسیاں وہاں پہ لسٹ بنا کے لاتے ہیں ان لوگوں کو کہ جی آپ ہمیں یس کریں. اب جب وہ آ جاتے ہیں تو کیونکہ نہ ان کو بلوچستان کے عوام چاہیے، نہ بلوچستان کے سرزمین چاہیے، نہ 43% ہے. کس کو؟ چاہے یہاں کا حکومت ہو، مرکزی حکومت ہو یا ہماری اسٹیبلشمنٹ ہو، بلوچستان کے عوام کے ساتھ دے آر ناٹ انٹرسٹڈ. نمبر 1 ان کو میں سمجھتا ہوں کہ پولیس ہے، جسے وہ کہہ رہا ہے، آئی ایگری کہ پولیس تو ایک پیرالائز کر چکے ہیں. آپ وہ کیوں نہیں کرتے جو یہ کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں جی اسپیسیفک بات کریں گے. بالکل اسپیسیفک، مائٹ اینڈ کم اسپیسیفک، لیکن ایگریڈ اسپیسیفک. یہ ایک ڈیموکریٹک سسٹم ہے. اگر یہاں پر یہ کہا جاتا ہے کہ اسمبلی کو سوٹ نہیں کرتا، اسمبلی کو سب وہ سوٹ کرتا ہے جو بلوچستان کے عوام کو سوٹ کرتا ہے، جو اب لوگ وہاں کے الیکٹڈ نمائندے ہوتے ہیں ان کو ہم رد نہیں کر کیا کیا اس کے لیے وہ کہہ رہے ہیں اس کی بات. پریکٹیکلی ہم بالکل بلوچستان when we came into power، ہم نے اگر معافی مانگی یہ چھوٹی بات نہیں ہے. اگر بلوچستان پیکیج دیا وہ چھوٹی بات نہیں ہے. لیکن پیکیجز کا ہم پہلے بھی سوچ رہے تھے. جنرل مشرف نے بھی پیکیجز دیے. پولیٹیکلی کیا کیا ہے؟ مشرف ایک ڈکٹیٹر تھا، اور ان کی رجیم سے جب یہ دوسرا ایشو پڑا ہمارے بگٹی صاحب کا ہوا، اور اسی کی وجہ سے یہ ایک تسلسل ہے. لیکن دس گورنمنٹ ہم یہاں پر بڑا کلیئر کریں کہ ہم تو بالکل چاہتے ہیں کہ ان مسائل کا حل ہو، لیکن ہم یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ مسائل لنکڈ ہیں اور انٹرنیشنل مسائل کے ساتھ، کیونکہ پاکستان میں انٹرنیشنل تو نہیں بدلے گا. جو آپ کے بس میں وہی بدلیں گی نا. ہمارے بس میں تو جو ہے اس کو بدل رہے ہیں یا نہیں، سوال یہ ہے. بالکل یہ گورنمنٹ پوری کوشش کر رہی ہے، اور آپ نے دیکھا ہے کہ ہم جتنا ایف سی کو اختیارات دیتے ہیں یا ہماری پروونشل گورنمنٹ جو ہے. میں آپ سے ایک عرض کروں نا، ریسنٹلی میں ایک ٹی وی ٹاکس پہ تھا، پریزیڈنٹ پاکستان پیپلز پارٹی بلوچستان کے ساتھ صادق عمرانی صاحب کا جو وزیر ہے آج کل نہیں ہے، اس نے میں نے کہا جی کرپشن ہے. میں نے کہا کیونکہ مجھے تو پتا ہے نا کہ اغوائی برائے تعاون، اگر میں کہوں سارے پاکستان نہیں اس طرح میں آپ سے عرض کروں نا، کے پی میں اس سے زیادہ ہے. کے پی کی وہ صورتحال الگ ہے. بلوچستان میں جو لوگ کر رہے ہیں وہ وہی لوگ ہیں جو اس وقت طاقتور ہیں. ٹھیک ہے نا، جو لوگ حکومت میں ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کیوں نہیں کرتے؟ میں اس میں دو سیکٹر سر میری آپ سنیں، ملبہ انٹیلیجنس ایجنسی اس میں دو ہیں. میں طاقتور کی بات کرتا ہوں، اس میں سب کہہ رہے ہیں آپ کی حکومت بھی خالی ہمارے حکومت اور انٹیلیجنس ایجنسیز کو ساتھ ملا کر کہتے ہیں کہ ریسپانسبلٹی ہے. تو جو چلا رہے حکومت اسی کو کہیں گے اور کس کو کہیں گے؟ یہ ان کو کالمنسٹ کو تو نہیں کہیں گے. یا تو یہ ہے کہ ہم لوگ جو ہے نا ایسی جنرل باتیں کریں. نہیں، اسپیسیفک بات کریں. بات اسپیسیفک بات ہے کہ آپ اگر انٹیلیجنس ایجنسی اور گورنمنٹ کے اوپر ڈالیں گے تو کس پہ ڈالیں؟ دیکھیں جی ایشوز ہے، لیکن ایشوز آج کے نہیں ہے. اگر ہم کہیں کہ جی انٹیلیجنس کو پروموٹ کریں، صدر اوباما پہ ڈالنا پڑا. نہیں، صدر اوباما پہ نہیں ڈالیں گے. صدر اوباما اپنا انٹرسٹ افغانستان میں دیکھتا ہے، لیکن جب آپ خطے میں اپنا انٹرسٹ دیکھتے ہیں تو وہ بھی پھر بھائی مجھے اجازت دیں گے، تو آپ کو بھی وہ برا مجھے لگتا ہے. اجازت دیں گے آسما؟ وہ پہلے دنیا میں لا اینڈ آرڈر ٹھیک کیسے ہوتا ہے؟ لیکن وہ کہہ رہے ہیں دنیا میں لا اینڈ آرڈر جہاں ٹھیک ہوتا ہے، ہارلم کی گلیوں میں لوگ نہیں جا سکتے. ایک سیکنڈ، میں ہارون صاحب آپ ہی سے میں چاہوں گی آپ جواب دیں. دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں، ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ پیچیدہ مسئلہ ہے زیادہ، اور اس میں کہ انٹیلیجنس ایجنسیز بھی انوالوڈ ہیں. یہ خالی حکومت نہیں ہے. میں کہتا ہوں بالکل پیچیدہ نہیں ہے. پیچیدگی جتنی مرضی ہو، جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ آدمی مریض ہے، اس کو 10 مرض لگے ہوئے ہیں، بیسیکلی کیا ہے؟ بیسیکلی اسٹامک خراب ہے تو اس کا علاج کیا جاتا ہے. بیسیکلی ایک پرابلم ہے کہ آپ کو انصاف فراہم کرنا ہے،
पुलिस एक्टिव हो। आप कौन से चीफ मिनिस्टर आपने लगाया, क्या वो इस काबिल है कि ये काम कर सके? मैं कहना नहीं चाहता था, ये जो कैबिनेट आपने बनाई इस काबिल, इन्होंने फरमाया कि असेंबली को वो चीज सूट करती है जो आवाम को सूट करती है, असेंबली को वो चीज सूट करती है जो आवाम को नहीं करती है। बी एरिया कोई मुझे बता दे कि किस तरह बलूचिस्तान को सूट करता है। आप पढ़े लिखे, उसी लेवीज को ट्रेन करना था, उनको बेहतर बनाना था। इसी पुलिस ने कराची में 95 में अमन अमान का मसला हल किया था, बेसिकली 7 हफ्ते में। बेनजीर की हुकूमत थी, फिर उसमें ये तय पाया था कि कोई सिफारिश नहीं करेगा। अच्छा, आपकी पोजीशन है कि पुलिस कर सकती है? एक सेकंड मुझे, पुलिस इंटेलिजेंस एजेंसियां, सूबाई हुकूमत 3। जी आसमा, मुझे शहजादा जुल्फिकार के पास जाना चाहिए। पूछे, जस्ट गिव मी हाफ अ मिनट। पोरस बॉर्डर है हमारा, तो वो अलग मसला है, ये पहले नहीं था, ये पोरस बॉर्डर पहले नहीं था। अच्छा शहजादा, आप ये बताएं, ये पिछले 48 घंटे में पोरस हो गया। शहजादा ये बताएं कि जो यहाँ गुफ्तगू हो रही है, यू अग्री विद दिस के ये वहाँ शिकायत ये है कि इस्लामाबाद की हुकूमत भी नहीं वो कर रही एफर्ट जो कि करने की जरूरत है, और जैसे डॉक्टर साहब कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि एस्टैब्लिशमेंट भी उसका भी इंटरेस्ट नहीं है कि मसाइल का हल हो। हाउ डू पीपल सी इट ऑन द ग्राउंड इन बलूचिस्तान? देखिए, बात यह है कि हारून साहब ने एक बात की कि बी एरिया, शायद हारून साहब अगर खुद जाके बलूचिस्तान में इंटीरियर में खुद जाएं, लोगों से बात करें, शायद उनको पता चले। इस वक्त मैं और आप बैठ के कोई हम फैसला नहीं कर सकते हैं। असम्बली की मुत्तफिका करारदाद है कि आप लेवीज बहाल कर दें, लेवीज को आप ट्रेन करते हैं, आप उसको ट्रेन कर सकते हैं, आप लेवीज को वेल एक्यूप कर सकते हैं। उनको जिस तरह से अभी एटीएफ को, पुलिस को आर्मी ने ट्रेन किया, लेवीज को भी आप भिजवा सकते हैं आर्मी के पास, पाकिस्तान आर्मी के पास, कि वो उसको मुख्तलिफ बैजेस में उसको ट्रेन करे। ये बात रही। दूसरी बात गुफ्तगू की, देखिए बात ये है कि लोगों की बिल्कुल शिकायत वहाँ पर है। अब रहमान मलिक साहब अगर सिर्फ इस्लामाबाद, कराची में और इस्लामाबाद में ये कह दें कि मैं विज़िट करके जाऊंगा और ज़रूरत पड़ी तो इख्तियारात एफसी को, और कितने इख्तियारात देंगे? देखिए ना, इस वक्त कोयटा जो है उसमें एफसी जो है वो मौजूद है पुलिस को बैक करने के लिए। मुख्तलिफ शाहराहों पर डकैती हुई, वो उनके हवाले कर दिया। कोयटा कराची के शाहरा, कोयटा से जैकमाबाद तक मुख्तलिफ पार्ट्स, चमालंग का वो एरिया जहाँ से कोयले के ट्रैक्स पर अटैक्स हुआ करते थे, वो भी उन्होंने फैसला कर दिया, वो भी हम उसको। ये जहाँ पर ये स्पिनी रोड पर वाक़या हुआ है, यहाँ पे भी उनके जो है लोग मौजूद रहते हैं। तो कहने का मकसद ये है कि कितने और इख्तियारात देंगे? क्या वो खुद पुलिस को बिठाकर वो खुद इन्वेस्टिगेट करेंगे, खुद लोगों को पकड़ेंगे, खुद लेकर? वो भी हो रहा है, वो भी हो रहा है, ऐसा नहीं है। बात एक हारून साहब ने बिल्कुल ठीक की है, इंसाफ कौन करेगा? आइडियल माशरे में तो हम बात कर सकते हैं कि एक आइडियल सिचुएशन हो, इन्हीं लोगों से हमने काम लेना है। यही खुदाबख्श आज पुलिस की वर्दी उसने पहनी हुई है। मुझे कराची में 95 में कौन सी आइडियल सिचुएशन नहीं, एक मुझे हारून साहब मुझे बात देखिए, मैं बताऊं, कभी दुनिया में आइडियल पोजीशन पुलिस आज नहीं आज पुलिस जो है वही खुदाबख्श पुलिस जो है आज उसने पुलिस की वर्दी पहनी हुई है, लेवीज में चला गया, वही खुदाबख्श होगा। उसने वही काम करना है जो वो पहले करना है। आप उनको ट्रेन करें, आप उनको बेहतर उसमें मौके फराम करें। बात यह है कि वो आप ठीक कहते हैं कि उसमें कमिटमेंट होनी चाहिए। बहुत बड़ा एक क्वेश्चन है, जब डॉक्टर साहब जब कह रहे थे कि अगवा बराए तावान इस सिचुएशन में, डॉक्टर साहब तो खैर ये कह सकते हैं, लेकिन बीइंग एनालिस्ट, बीइंग एक जर्नलिस्ट, मैं ये कहूँगा कि जाहिर है इस तरह के वाक़यात में अगर एक्शन में नहीं होगी, पुलिस नहीं होगी, पैरामिलिट्री फोर्सेस नहीं होगी, इंटेलिजेंस एजेंसी नहीं होगी, चीफ मिनिस्टर और उनकी काबीना नहीं होगी, फिर लोग उंगलियां उठाएंगे, लोग कहेंगे कि बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। शुक्रिया शहजादा। नाज़रीन, प्रोग्राम का टाइम खत्म हो रहा है। जैन साहब, मैं आपके पास आना चाहती हूँ फॉर द लास्ट वर्ड। ये आपने गुफ्तगू सुनी, देखिए इंसाफ की भी बात हुई, अच्छी नीयत की भी बात हुई, ट्रेनिंग की भी बात हुई, इस्लामाबाद की नीयत और एस्टेब्लिशमेंट की नीयत के खलल की भी बात हुई। बहरहाल सवाल ये है कि जो इस वक्त हमने क्वेटा से बात शुरू की, बलूचिस्तान की पूरी सिचुएशन आपके सामने, इस पर आगे किस तरीके से बढ़ा जाए। हम तो टीवी के प्रोग्राम आके करते हैं और कोशिश करते हैं कि कोई बात हमारे बात करने से आगे नहीं बढ़ेगी। क्यों नहीं बात आगे बढ़ी? दिस इज द $1 मिलियन क्वेश्चन। इस पर कोई हमें पॉजिटिव बात बताइए, हम प्रोग्राम को खत्म करें। फिर हारून रशीद जैसा मुदल्लल आदमी, आलिम आदमी, उसको ये पता नहीं है कि लेवीज इस वक्त पिछले
1954 के बाद 55 जो यूनिट बना, सरदार के कब्जे से वो बाहर निकला। वो डिप्टी कमिश्नर और पॉलिटिकल एजेंट का फोर्स है, और वो 90% एरिया ऑफ बलूचिस्तान में ये नहीं है कि रिट ऑफ द गवर्नमेंट नहीं है। जिस तरह परवेज मुशर्रफ साहब ने कहा कि जी मैंने पहली मरतबा 95% ऑफ द एरिया ऑफ बलूचिस्तान को रिट ऑफ द गवर्नमेंट में लाया, उससे पहले था नहीं, पाकिस्तान से बाहर था। ये वही बातें करने वाली है। ये असल बात ये नहीं है। फिर यहां पर यह शिकायत की गई कि जी एफसी सही तौर पर काम नहीं कर रही है। एफसी का काम लॉ एनफोर्समेंट नहीं है। उनको ट्रेनिंग इस बात की नहीं दी जाती है कि वो लोगों को अरेस्ट कैसे करें, केसों को इन्वेस्टिगेट किस तरह से करें, और लोगों को कल्प्रिट्स को जस्टिस के ऊपर किस तरह से लाएं। उनका काम है बुनियादी तौर पर सेकंड लाइन फोर्स के तौर पर अमल करना। जहां पर फोर्स इस्तेमाल करने की जरूरत हो, पुलिस फेल हो जाए तो एफसी को लाया जाए, अरेस्ट करना, इन्वेस्टिगेशन करना। कंक्लूडिंग थॉट जी, कंक्लूडिंग सेंटेंस ऑन दिस। कंक्लूडिंग सेंटेंस ये है कि इस मसले को सीरियस लिया नहीं जा रहा है। आप लोग सारे इसके ऊपर मजाक करते रहोगे और ये मजाक होता रहेगा, और बातें एक ऐसे नीच पे पहुंच जाएंगे जहां पर आप भी पछताएंगे, मैं भी पछताऊंगा, मरकजी हुकूमत भी पछताएगा, और बलूचिस्तान तो वैसे ही घाटे में है। मैं आपको ये बताता हूं। बहुत शुक्रिया जन साहब हमारे से बात करने का। शहजादा आपका भी शुक्रिया, आप लोगों का बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आने का। नाज़रीन, आपने सुना कि जन साहब बहुत बरहम थे, और शायद बलूचिस्तान के लोगों की यही सोच है, यही एहसासात हैं। हमें वी विल हैव टू रिस्पेक्ट इट। लेकिन हम तो ये कहते हुए प्रोग्राम को ख़त्म करेंगे कि कोई दिन नहीं गुजरता कि ये हम लोग नहीं सोचते कि बलूचिस्तान की जो एक ट्रेजेडी है उसको किस तरीके से कन्वर्ट किया जाए, किस तरीके से बलूचिस्तान को रीइंटीग्रेट किया जाए, पाकिस्तान में बलूचिस्तान के जो लोगों की नाराजगी हैं, उनके दुख हैं, ख़त्म किया जाए। बहरहाल काम वो हुकूमत का है, हुकूमतों का है, पार्लियामेंट का है, रियासत का है। हम इस पर नज़र रखते रहेंगे। बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।